अस्सलाम अलैकुम। आज इतवार है और 10 तारीख है और फाइनल राउंड शुरू हो चुका है। सबसे अहम हफ्ता है। अब तक के जितनी भी हम आपको प्रीवियस वीडियो बनाते रहे हैं, सारे प्रोग्राम बताते रहे हैं कि ये दिन अहम है, ये है, ये हफ्ता जो है ना सबसे अहम जा रहा है, जो आगे सुबह से शुरू हो रहा। आखिरी 5 दिन रह गए हैं चीफ जस्टिस आटा बंदयाल के। अब देखते हैं जी कि वो क्या कार्रवाई करते हैं। उनके पास नैब वाला केस है, उसके पास इलेक्शन कमीशन वाला केस है। इलेक्शन कमीशन वाला नहीं, इलेक्शन करवाने वाला। और वो इलेक्शन करवाने में पाकिस्तान बार कौंसिल का भी है, आबिद ज़ुबैरी और इन लोगों के केस भी हैं, इमरान खान के हवाले से भी है। ये हफ्ता छक्के छुड़ा देने वाला है दोनों तरफ से। और ये हफ्ता हमारी इतलात के मुताबिक आरिफ अलवी साहब के लिए भी शायद आखिरी हफ्ता हो। ये बहुत बड़ी खबरें हैं जो हम आपको बता रहे हैं। तो इस वक्त मैं अपनी गाड़ी में बैठा हूँ, कहीं हमारे अजीज़ हैं वो उम्रा करके आए हैं और एक हमारे दूसरे अजीज़ हैं वो हज करके आए हैं। मैं चूँकि ख़ुद लंदन चला गया था 2 महीने के लिए, तो हमारी उनसे मुलाकात नहीं हुई, तो आज उनसे मुलाकात के लिए जा रहे हैं। और मैंने कहा आपको अहम वीडियो जो है ना वो बता दूं, फिर मैं ज़रा बिज़ी हो जाऊंगा। तो सूरत हाल ये है कि इमरान खान के हवाले से सबसे अहम क्या है कि कल 11 तारीख को इमरान खान की बड़ी ज़मानत लगी हुई है, बड़ी ज़मानत। मैं उसको इमरान खान का सबसे बड़ा केस समझता हूँ, साइफ़र वाला केस। ठीक है, अब साइफ़र वाले केस में देखें क्या यू टर्न है। इमरान खान ने कहा था ये देखो ए मैनू खत मिले है जी, ए मैनू खत मिले जब मैं खोल के देखा है ना, ए तो किसी चीज़ का बिल सी। इमरान ने भी वो वाला साइफर लहराया है। अच्छा, पूरी कौम को उसने हिजान में मुब्तला कर दिया, पूरी दुनिया से मुखालफत मोल ले ली, अमेरिका को समझो धमकी दे दी कि आप हमारे अंदरूनी मामलात में मुदाखलत कर रहे हैं। तो हुण की कहता है, उस वक़्त हम कहते थे कि ये साइफर झूठा है, कोई खत नहीं आया, आर्मी ने कहा है, सब ने कहा है। ठीक है, तो अब वो कह रहे हैं नहीं जी नहीं, हम कह रहे हैं, पहले हम कह रहे थे साइफर झूठा है, अब हम कह रहे हैं साइफर सच्चा है। इमरान कहते जी साइफर झूठा है। क्या बात है, बदलता है रंग आसमां कैसे कैसे। पहले असी जनाब यदि मुखालफत कर रहे सा, तो हुण इमरान कहते नहीं जी वो तो झूठ है, साइफर तो था ही नहीं। अब केस बन गया है साइफर का। शाह महमूद कुरैशी बीच में आ गया, असद उमर आ गया है, मानी खान आ गया है, सारे आ गए हैं ना, सारे आ गए। तो उस वाले केस की जनाब बेल लगी हुई है और जज के उन्होंने नक्को नक कर दिया है। जैसे आमिर फ़ारूक को मैंने बताया था ना कि आमिर फ़ारूक और इमरान खान, इनका मुझे नूरा कुश्ती लग रही है। नूरा कुश्ती का आपको पता है ना, जेड़े भी बड़े बड़े सरबराह गुजरे हैं ना, जैसे नवाज शरीफ, भुट्टो साहब और नवाब ऑफ कालाबाग, इनका एक मुलाजम होता था। नवाब ऑफ कालाबाग का ख़ास तौर पे बता दूं, उसका नाम नूरा था, जो अनपढ़ था, जिसको हर चीज़ का पता होता था, किसको मिलना है किसको नहीं मिलना, नूरा ही तय करता था, नूरा। इसी तरह जुल्फ़कार अली भुट्टो का भी नूरा मशहूर था बड़ा। तो इनका सबका होता है। और वो आपस में कोई लड़ाई शड़ाई होती है ना, तो नूरा कुश्ती ये होती है कि जनाब कानज के तू ज़रा जोर लाएगा तो मैं डिग पवांगा, ते तू जीत जाएगा, तो जब मैं जोर लावांगा तो तू डिग पवी। थे ये होती है मिली भगत वाली नूरा कुश्ती। तो ये नूरा कुश्ती आमिर फ़ारूक को इन्होंने दबाया है इमरान खान ने, क्योंकि इमरान खान का तरीका यह है कि उतो रोला पाई जाओ तो विचों खाई जाओ। ये सारे हर जगह यही है, हर जगह। इमरान खान कहता है ओए मुझे जेल में सहूलतें नहीं मिली, पता लगा वहाँ तो बकरे के लैम और बकरे की टांगें और रोस्ट और मुर्गे और चरगे और देसी अंडे और देसी पराठे, ये सारी चीज़ें पहुँचाई जा रही हैं। ठीक है, लेकिन उतो क्या इंप्रेशन क्या गया है कि इमरान बेचारा कीड़े मकोड़ों सोंदा है और पेशाब करने की जगह कोई नहीं, और 6 दिन से उसने पेशाब नहीं किया और बदबू आ रही है और ये है वो है। अब पता चला है कि उसके लिए जनाब 5 डॉक्टर हैं, 5 अखबार रोज़ आते हैं
کلر ٹی وی لگا ہوا ہے بڑا، اور اس کو ہر طرح کی پسند کے کھانے اپنی مرضی کے، جو عمران کہے کہ مینو ہرن دا گوشت چاہیے نا، ہرن دا گوشت، انہوں ہرن دا گوشت بھی مل رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں جی اسی اپنے پیسے نال کر رہے ہیں، پیسے دے رہے ہیں۔ تو دوسروں کے لیے یہ سہولت نہیں تھی، دوسروں کے عمران نے پنکھے بھی اتار لیے تھے۔ تو عمران دا یہ ہے کہ اتوں رولا پائی جاؤ تو وچوں کھائی جاؤ۔ انہوں نے عامر فاروق کے خلاف درخواست دی کہ ہم آپ کے پاس کیس نہیں سنوانا چاہتے، تو عامر فاروق ان کے سامنے جناب بالکل لیٹ گئے، اس کو ٹھیک ٹھاک ضمانت دے دی۔ اس کے سارے کیس جتنے بھی اس کے پاس پڑے ہیں، یہ جیل والے اور اے کلاس والے اور یہ وہ سارے عامر فاروق ہی کر رہے ہیں۔ بھئی جب تیرے اوپر انہوں نے اعتماد ہٹا لیا ہے تو آپ اپنے پاس کیس ہی فکس نہ کریں، آپ چیف جسٹس ہیں، لیکن نہیں، اتوں تو رولا پائی جاؤ تو وچوں کھائی جاؤ۔ اب عمران کے جو باقی 12 کیسوں میں ضمانت کینسل ہوئی ہے عدم حاضری پہ، اس کا کیس بھی عامر فاروق کے پاس پڑا ہے۔ جو لاہور والے کیس ہیں وہ بھی اسلام آباد کے عامر فاروق کے پاس پڑے ہیں۔ سر جی ادھر اب تفصیل جائیں گے نا، آپ کو سارا قانون ایک ہی نظر آئے گا کہ لاڈلے واسطے سارا قانون بنے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو ان کیسوں کا بھی اسی ہفتے میں فیصلہ ہونا ہے، جو 12 کیس ہیں۔ سائفر والے کیس کا بھی اسی ہفتے میں فیصلہ ہونا ہے۔ عمران خان اسی ہفتے باہر بھی جا سکتا ہے، اس کو سزا اس کی لمبی بھی ہو سکتی ہے، الیکشن کی ڈیٹ آ سکتی ہے۔ جو یہ عارف علوی ہے یہ کوئی سرپرائز دے سکتا ہے۔ تو یہ ہفتہ بھرپور ہے جی، بھرپور۔ اور اس کے علاوہ ہمارے جو نئے چیف جسٹس ہیں قاضی فائز عیسیٰ صاحب، بڑے متوازن ہیں، دشمن بھی تعریف کرے گا کہ یہ میرٹ والے بندے ہیں۔ نون لیگ خوش نہ ہو اور وہ میرٹ پہ کرے گا، وہ کسی کی حمایت نہیں کرے گا۔ میں آپ کو یہ بتا دوں، میں نے ان کے پاس بہت سارے کیس کیے ہیں۔ تو یہ صورتحال ہے۔ تو قاضی فائز عیسیٰ نے 17 تاریخ کے لیے کھانے کا اہتمام کیا ہے، نئے پرانے سب کو بلایا ہے۔ اور قاضی فائز عیسیٰ کا مین مقصد یہ ہے کہ جو عطا بندیال نے گروپنگ پیدا کی تھی ججوں میں، یہ سیرا عطا بندیال کو جاتا ہے۔ عطا بندیال ویسے تاریخ میں، اب پتہ آپ کو کیا ہے، ہم تو عطا بندیال کی برائیاں کر رہے تھے نا، جو نون لیگ کے تھے یا پی ڈی ایم کے تھے۔ اب شہباز گل اور جو عمران خان کے حامی ہیں وہ بھی اس کو برا بھلا کہہ رہے ہیں۔ ایون اعتزاز احسن وغیرہ، کھوسا صاحب، اور بھائی کچھ کر کے جا، تیرے پاس 4 دن 5 دن رہ گئے تو ان کے لیے بھی کچھ نہیں ہوا نا۔ یہ تو کہتے ہیں سیدھا یہ جائے اور اٹک جیل سے عمران کو بازو سے پکڑ کے باہر لے آئے اور سیدھا آ کے سپریم کورٹ کی کرسی پہ بٹھا دے۔ ان کی تو یہ توقعات ہیں، تو یہ پوری نہیں ہوئی، لہٰذا اب وہ بھی ان کو برا بھلا کہہ رہے ہیں۔ عطا بندیال تو کہتے ہیں نہ گھر کا رہا ہے نہ گھاٹ کا رہا ہے۔ یہ عطا بندیال کے لیے فٹ ہوتا ہے جی، نہ گھر کا رہا ہے نہ گھاٹ کا رہا ہے۔ اور باقی تفصیلات آپ کو پتہ ہے، یہ ہم مذہب، ہم پیالہ، ہم نوالا، یہ سارا عمران خان کا وہ بالکل ہے۔ اور ساسوما جیت گئی ہے، اور عمران خان جو ہے نا، دیکھیں اب اس کے اوپر یہ آخری کیا پتہ کھیلتا ہے، کیونکہ جو یکے والے پتے ہیں نا، وہ عارف علوی نے بھی اپنے پاس 4 رکھے ہوئے ہیں یکے والے پتے۔ یکے والا پتہ اہم ہوتا ہے نا تاش میں، اور جو عطا بندیال ہے اس نے بھی 4 پتے اپنے پاس رکھے ہوئے ہیں۔ اب وہ پھینکیں گے تو پتہ چلے گا کہ جناب ایک ہی ہو گیا، ایک رولا پہ گیا عطا بندیال سیٹ لے گئے، یا ایک رولا پہ گیا عارف علوی سیٹ لے گئے۔ تو اس کے اوپر بڑا ڈیپینڈ کرتا ہے، بڑا کروشل ٹائم ہے۔ اور باقی آئی ایم ایف کے حوالے سے بتائیں، کوئی گڈ نیوز نہیں ہے۔ عاصم منیر صاحب اہم رول ادا کر سکتے ہیں، یہ میں نے جو تجویز دی ہوئی ہے آئی ایم ایف کا قرضہ اتارنے کے لیے، صرف اس کو ٹاسک لے کے وہ چلیں نا تو یہ وہ کر سکتے ہیں۔ باقی زرداری صاحب نے خود کہہ دیا پہلے معیشت تو پھر الیکشن۔ تو بلاول بھٹو کہتا ہے پہلے الیکشن تو پھر معیشت۔ ان کا باپ بیٹے کا بھی اختلاف پیدا ہو گیا ہے۔ تو یہ سر جی کھچڑی پکی ہوئی ہے، اب دیکھیں اس میں کون کامیاب ہوتا ہے کون نہیں ہوتا۔ تو فی الحال کوئی اچھی خبر نہیں ہے کوئی بھی، ٹھیک ہے۔ تو آگے آخر میں جو میں کہتا ہوں کہ اللہ ہی جانے کون بشر ہے، ٹھیک ہے جی۔
ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات کے بعد. بڑا اہم ہفتہ جو آپ کی نظر ہم نے کر دیا, سارے ڈیٹیل کیس بتا دیا. اللہ حافظ.